الله وبركاته الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله وصلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا صدق الله العظيم صدر محترم اور حاضرین کرام اور علماء اعظام اس وقت میں سیرت مقدسہ کچھ روشنی ڈالنے کی جرات کر رہا ہوں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری سیرت کو کوئی نہیں بیان کر سکتا اور نہ ہی بیان کی جا سکتی ہے اگر کسی چیز کو پورے طور پر بیان نہیں کیا جا سکتا تو اس کو پورے طور پر چھوڑا بھی نہیں جا سکتا حضرات اس وقت میں آقا نامدار صلی اللہ علیہ وسلم کے آخری زندگی کے کچھ اقوال کا تذکرہ کر کے آپ حضرات کو بتانا چاہوں گا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آخری خطبات اور آپ کے آخری کلمات کیا تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آخری وقت میں آخری خطبہ میں لوگوں کو کیا احکام دیے تھے حضرات 25 ذوالقعدہ سن 10 ہجری بروز دوشنبہ کا دن تھا خاتم الانبیاء حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حج کے لیے مکہ معظمہ کی طرف روانہ ہوتے ہیں اور صحابہ کرام کی عظیم و شان جماعت ساتھ میں ہیں جس کی تعداد 100,000 سے زائد منقول ہے اور مدینہ منورہ سے 6 میل پر مقام ذوالحلیفہ میں احرام باندھا سن 4 ذوالحجہ سن 10 ہجری بروز شنبہ کو آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم میں مدینہ منورہ میں داخل ہوئے اور قواعد شریعہ کے مطابق حج ادا فرمایا اور 9 تاریخ کو عرفات میں تشریف لے جا کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مفسر اور بلی خطبہ دیا جو نصح اور حکم سے بھرا ہوا تھا یہ خدا کے آخری رسول کا آخری پیغام تھا اس خطبہ کے کچھ ارشادات میں آپ کے سامنے رکھوں گا وہ ارشادات ایسے ہیں جو ہر مسلمان کو اپنے صفحہ دل پر لکھ لینا چاہیے حضرات آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اے لوگو میرا کلام سنو تاکہ تمہارے لیے تمام ضروری امور کو بیان کر دوں نہ معلوم کہ آئندہ سال میں آپ سے مل سکوں گا یا نہیں اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اے لوگو مسلمانوں کی جان و مال آبرو تم پر قیامت تک اسی طرح حرام ہیں جیسے اس دن عرفہ اور اس مہینہ یعنی ذوالحجہ اور اس شہر یعنی مکہ معظمہ کی حرمت ہے اس لیے جس شخص کے پاس کسی کی امانت ہو تو وہ اس کو ادا کر دیں اور اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اے لوگو تمہاری عورتوں کے تم پر کچھ حقوق ہیں اور ان پر تمہارے کچھ حقوق ہیں اور ارشاد فرمایا اے لوگو مسلمان سب بھائی بھائی ہیں کسی شخص کے لیے اپنے بھائی کا مال بغیر اس کے خوشی کے حلال نہیں ہے آقا نامدار صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اے لوگو تم میرے بعد کافر نہ ہو جانا کہ ایک دوسرے کی گردنیں مارنے لگو اس لیے کہ میں نے تمہارے لیے اپنے بعد خدا کی کتاب چھوڑی ہے کہ اگر تم اس کے احکام کو مضبوطی سے پکڑے رہو گے تو تم کبھی گمراہ نہ ہوگے اور ارشاد فرمایا اے لوگو مسلمان سب بھائی بھائی ہیں اور ارشاد فرمایا تمہارا پروردگار ایک ہے تمہارے باپ ایک ہیں تم سب آدم علیہ السلام کی اولاد ہو آدم علیہ السلام مٹی سے پیدا ہوئے ہیں اور ارشاد فرمایا اے لوگو کسی عربی کو کسی آدمی پر تقویٰ کے سوا کوئی فضیلت نہیں ہو سکتی یاد رکھو کہ میں تبلیغ کر چکا ہوں اللہ تعالیٰ تو گواہ ہے کہ میں تبلیغ کر چکا ہوں حاضرین کو چاہیے یہ کلمات غائبین کو پہنچا دیں حج سے فارغ ہو کر آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم 10 روز مکہ معظمہ میں مقیم رہ کر مدینہ منورہ واپس ہوئے
ہو لاکھوں سلام اس آقا پر دل لاکھوں جس نے جوڑ دیے، ہو لاکھوں سلام اس آقا پر دل لاکھوں جس نے جوڑ دیے، دنیا کو دیا پیغام سکون انسانوں کے رخ موڑ دیے، اس محسن اعظم نے الیاس کیا کیا نہ دیا ہے عالم کو، دستور دیا منشور دیا کئی راہ دی کئی موڑ دیے، وما علینا الا البلاغ۔